जो लोग फर्शे अज़ा के चमन में रहते हैं, जो लोग फर्शे अज़ा के चमन में रहते हैं, और ज़ईफ हो के भी वो बाकपन में रहते हैं, फजाए मुहर्रम नहीं पसंद वो लोग खुली हवा में भी रह के घुटन में रहे, खुली हवा में भी रह के घुटन में रहे, कथा और मना रखिए बरहाल आप लोगों से खास तौर अंजुमन वालों से खास तौर से आज़ादारे हुसैनी वार के दिन आ गए, खास तौर से अंजुमन की मेम्बर आज़ादारे हुसैनी वार के दिन आ गए, अब कलम को रोक दो तलवार के दिन आ गए, तालिबानी सोच पर कुछ इस तरह हमला करो, हर यजीदी चीख उठे मुख्तार के लिए, यजीदी चीख उठे मुख्तार के आज़ादारे हुसैनी वार के दिन आ गए, अब कलम को रोक दो तलवार के दिन आ गए, ओ तालिबानी सोच पर कुछ इस तरह हमला करो, हर यजीदी चीख उठे मुख्तार के दिल, एक कथा इसी सिलसिले का और मुलाजा किया, वार के दिन आ गए, अब कलम को रोक दो तलवार के दिन आ गए, तालिबानी सोच पर कुछ इस तरह हमला करो, हर यजीदी चीख उठे मुख्तार के दिन, कथा इसी सिलसिले का और वो दौरे यजीदी फिर लेने लगा अंगड़ाई, वो दौरे यजीदी फिर लेने लगा अंगड़ाई, और रोजों के तकद्दुस को अब तेरी जरूरत है, और ये लाखों यजीदी तो मर जाएंगे दहशत से,
सौ वार नहीं मौला एक वार की जहमत है। और एक कथा ये भी चौथा मिसरा खास तवज्जो मुलादा कीजिएगा। गोद में सानिये जहरा की पले हैं सजा, गोद में सानिये जहरा की पले हैं सजा, और सबरे शब्बीर के सांचे में ढले हैं सजा। तीसरा चौथा मिसरा मुला लगेगा, सबरे शब्बीर के सांचे में ढले हैं सजा। और कभी आजाद कदम इतना नहीं चल सकते, कभी आजाद कदम इतना नहीं चल सकते, बेड़िया पहने हुए जितना चले हैं, बेड़िया पहने हुए जितना चले हैं सजा, बेड़िया पहने हुए जितना चले हैं सजा, बेड़िया पहने हुए जितना चले, बेड़िया पहने हुए जितना चले हैं सजा। दो मतले और चार पांच शेर आखिर में, मसला मुलाजा हो मिसरा था, तशरगी पर भी है कब्जा अलकमा के साथ साथ, मतलब मुलादा हो। हर तरक्की है तरक्की याफ्ता के साथ साथ, तरक्की है तरक्की याफ्ता के साथ साथ, है तरक्की है तरक्की याफ्ता के साथ साथ, वक्त को चलना पड़ेगा करबला के को चलना पड़ेगा करबला के साथ, वक्त को चलना पड़ेगा करबला के साथ साथ। उसने मतलब भी मुलादा हो, भीड़ भीड़ फतवों की रही अश्के अज़ा के साथ साथ, भीड़ अशके अदा के साथ साथ, ये चराग अक्सर नजर आए हवा के साथ साथ, ये चराग अक्सर नजर आए हवा के साथ साथ। क्या से शेर मुलाजा कीजिएगा, गैज़ में तलवार तोड़ी पानी फेंका प्यास में, गैज़ में तलवार तोड़ी पानी फेंका प्यास में, उसने रखा है शुजात को वफा के साथ साथ, उसने रखा है शुजात को वफा के साथ साथ। ये शेर खास तौर से अंजुमन वालों से मुलादा कीजिएगा, देखिएगा। और करबला में दे दिया बेशिर ने ज़ादे सफर, करबला में दे दिया बेशिर ने ज़ादे सफर, लानते चलती रहेंगी हुरमुला के साथ साथ, लानते चलती रहेंगी। मैं दे दिया बेशिर ने
سادے سفر کربلا میں دے دیا بشیر نے سادے سفر کربلا میں دے دیا بشیر نے سادے کربلا میں دے دیا بشیر نے زادے سفر لعنتیں چلتی رہیں گی ہرملا کے ساتھ ساتھ لعنتیں چلتی رہیں گی ہرملا کے ساتھ ساتھ شیر ملالہ کیا دیکھیے گا اور زیر زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں زیر زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں لو نہیں چلتی کبھی ٹھنڈی ہوا کے پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں پرچم بے وفائی کا تصور زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں لو نہیں چلتی کبھی ٹھنڈی ہوا کے ساتھ ساتھ چلتی کبھی ٹھنڈی ہوا کے ساتھ ساتھ زیر پرچم بے وفائی کا تصور زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں لو نہیں چلتی کبھی ٹھنڈی ہوا کے ساتھ ساتھ لو نہیں چلتی کبھی ٹھنڈی ہوا کے زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں لو نہیں چلتی کبھی ٹھنڈی ہوا کے ساتھ ساتھ لو نہیں چلتی کبھی ایک نعرے سوال کے ساتھ او کیوں نہ ہو ہر خوش کو تر عباس کے زیر اثر کیوں نہ ہو ہر خوش کو تر عباس کے زیر اثر کیوں نہ ہو ہر خوش کو تر عباس کے زیر اثر تشنگی پر بھی ہے قبضہ القما کے ساتھ تشنگی پر بھی ساتھ اور دور دور رکھتا ہے غمے شبیر سے رزق حرام دور رکھتا ہے ہمیں شبیر سے رزق دور رکھتا ہے ہمیں شبیر سے رزق حرام دور رکھ
والا رہتی ہے پاکی زاغزا کے ساتھ ساتھ کربلا رہتی ہے پاکی کے ساتھ دور رکھتا ہے غم شبیر سے رزق حرام دور رکھتا ہے غم شبیر سے رزق حرام کربلا رہتی ہے پاکی زاغزا کے ساتھ ساتھ دور رکھتی ایک اور نعرہ سوال سارا دیے شیریاں سے اس کے یاد نہیں آ گیا اس لیے ایمان کے دس درجے ملے سلمان کو خاص توجہ ملاحظہ کیے گا اس لیے ایمان کے دس درجے ملے سلمان کو اس لیے ایمان کے دس درجے ملے سلمان کو دو قدم یہ بھی چلے تھے مرتضیٰ کے ساتھ دو قدم یہ بھی چلے تھے مرتضیٰ کے دو قدم یہ بھی چلے تھے مرتضیٰ کے ساتھ اس لیے ایمان کے دس درجے ملے سلمان کو اس لیے ماں کے دس درجے ملے سلمان کو دو قدم یہ بھی چلے تھے مرتضیٰ کے ساتھ ساتھ دو قدم اور یہ وہ ساتھی ہے قیامت تک بچھڑ سکتے نہیں یہ وہ ساتھی ہیں قیامت تک بچھڑ سکتے نہیں یہ وہ ساتھی ہیں قیامت تک بچھڑ سکتے نہیں جاں نمازیں رہتی ہیں فرش ادا کے ساتھ ساتھ جاں نماز او بھیڑ فتووں کی رہی اشک ازاں کے ساتھ ساتھ بھیڑ فتووں کی رہی اشک ازاں کے ساتھ ساتھ یہ چراغ اکثر نظر آئے ہوا کے ساتھ ساتھ یہ چراغ اکثر نظر اس لیے ایمان کے دس درجے ملے سلمان کو اس لیے ایمان کے دس درجے ملے سلمان کو دو قدم یہ بھی چلے تھے مرتضیٰ کے ساتھ ساتھ دو قدم خاص طور مختم ملاحظہ ہو لال بھائی آپ لوگ خاص طور سے دیکھیے گا اور شے کے مداحوں کی خدمت کر کے عزمی لکھنوی شے کے مداحوں کی خدمت کر کے عزمی لکھنوی شیخ کے مداحوں کی خدمت کر کے عزمی لکھنوی
خلد میں جائیں گے ہم اہل ولا کے ساتھ ساتھ, خلد میں جائیں گے ہم زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں, زیر پرچم بے وفائی کا تصور ہی نہیں, لو نہیں چلتی کبھی ٹھنڈی ہوا کے حضرات.